السلام علیکم دوستو، پجن کارنر چینل میں خوش آمدید. اور جناب یہ ہے کچھ بریڈر پیئر، ایک ماشاءاللہ سے دیکھیں، شوق کریں، بتائیں کیسا ہے. تو میں نے کہا چلیں دوستوں کو شوق کروائیں اپنے ایک اور بریڈر پیئر کا. میرا پجن کارنر چینل سبسکرائب کریں. سب دوستوں سے ریکویسٹ ہمیشہ کی طرح یہی ہوتی ہے کہ چلیں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. دیکھیں میرا چینل سبسکرائب کرنے کا آپ کو ایک اور بہت بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ کبھی کبھار کچھ ایسا ہوتا ہے کہ پرندہ کوئی بہت ہی اچھا کسی کا بھاگ جاتا ہے، تو میں رکھتا رکھتا نہیں ہوں، فون نمبر جس کا ڈرا فون کر دیتا ہوں، اور ورنہ میں یوٹیوب پہ لگا دیتا ہوں، تو وہ پرندہ جو ہے وہ پکڑا ہوا پرندہ وہ وہاں تک ویڈیو. آپ جب بیل کے آئیکون کو دبائیں گے تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے گا کہ یہ پرندہ پکڑا ہوا ہے. تو پھر ہو سکتا ہے آپ میں سے کسی دوست کا ہو تو وہ کم سے کم رسیو تو کر سکتا ہے نا اپنا پرندہ. تو یہ جناب میرا ایک بہت ہی اچھا ایک اور جوڑا ہے، اور یہ میرے دوست شوق کریں اور بتائیں یہ کیسا جوڑا ہے. یہ میاں نذیر صاحب کے گھر کی مادی ہے، اور یہ ایک ٹہری پٹھا ہے، اور بہت اچھا ماشاءاللہ یہ کبوتر خود اڑا ہوا ہے، بہت ہی اچھا پرواز دی ہے اس نے. تو اس کو آپ جوڑوں میں ماشاءاللہ سے دیکھنا ہے کیا رزلٹ دیتا ہے.